बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। अमरीकी खुफिया एजेंसी के सरबराह विलियम जोसेफ बर्न्स ने पाकिस्तान का अचानक दौरा क्यों किया? अपने इस दौरे के दौरान उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद से मुलाकात क्यों की है? भारत से भागकर पाकिस्तान आने की वजह क्या है? ये तमाम तर तफसीलात इस बड़ी खबर और अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि बैकग्राउंड इसका ये है कि पहले इतलात आई कि जो अमरीकी खुफिया एजेंसी के सरबराह हैं उन्होंने भारत का दौरा किया है और उसके बाद फिर पाकिस्तान के दौरे के हवाले से ISPR की जानिब से एक खबर जो है वो शेयर की गई। पहले वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं, फिर अंदर की जो चीज़ें हैं वो आपके सामने जनाब रखते हैं। मामला कुछ यूँ है कि पहले यह खबर आई कि अमरीका की इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के सरबराह विलियम जोसेफ बर्न्स के भारत का दौरा करने की इतलात हैं और भारतीय मीडिया के मुताबिक CIA चीफ विलियम बर्न्स ने मंगल को नई दिल्ली में भारतीय मुशीर कौमी सलामती अजीत डोवल से मुलाकात की। ताहम मुलाकात की तफसीलात जो हैं वो जारी नहीं की गई। भारतीय मीडिया का कहना है कि CIA चीफ और भारतीय मुशीर बराए कौमी सलामती के दरमियान मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल और सिक्योरिटी मामलात पर बातचीत की गई और यह भी अहम है कि अमरीकी इंटेलिजेंस चीफ ने अफगानिस्तान में तालिबान के मुकम्मल कंट्रोल के बाद और तालिबान की जानिब से अबूरी हुकूमत के ऐलान से पहले उन्होंने अफगानिस्तान का भी दौरा किया था। अच्छा, अभी इस हवाले से मुख्तलिफ चमगोइयाँ जारी थीं और ख़बरें गैदर करने की कोशिश की जा रही थी कि मामला क्या है। तो इसी दौरान जो है वो ये इतलात आई, खबर आई कि जो अमरीकी खुफिया एजेंसी के सरबराह हैं विलियम जोसेफ बर्न्स वो पाकिस्तान पहुंच गए हैं और उनकी पाकिस्तान की अस्करी क़यादत से जो है वो मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के बाद ISPR की जानिब से एक बयान जारी किया गया। बयान जो है जनाब के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA के डायरेक्टर विलियम जोसेफ बर्न्स ने मुलाकात की है। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा यानी ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और CIA के डायरेक्टर विलियम जोसेफ बर्न्स की मुलाकात के मौका पर DGISI जनरल फैज़ हमीद भी मौजूद थे। ISPR का कहना है कि मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। खित्ते की सिक्योरिटी और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल हुआ और ISPR के मुताबिक मुलाकात में अयादा किया गया कि पाकिस्तान मुस्तहकम और खुशहाल अफगानिस्तान के लिए पुरअज़म है और विलियम बर्न्स ने पाकिस्तान के अफगानिस्तान में किरदार और इनखला के इक़दामात को सराहा। ISPR ने मज़ीद ये भी बताया कि CIA डायरेक्टर विलियम जोसेफ बर्न्स ने पाकिस्तान के खित्ते में इस्तेहकाम की कोशिशों को भी सराहा और ISPR का ये कहना था कि पाकिस्तान खित्ते में अमन से मुतल्लिक ताउन के लिए पुरअज़म है। ये एक रवायती किस्म की प्रेस रिलीज़ भी जो है वो जारी की गई डेफिनेटली, जिसकी अपनी एक सफारती जो है वो ज़ुबान होती है, अस्करी ज़ुबान होती है और लेकिन ये एक अहम तरीन और तफसीली मुलाकात थी और इसके ऊपर अस्करी जो माहिरीन हैं उन्होंने भी कुछ अपने तज़िये पेश किए हैं, कुछ हमने भी लोगों से बात की है इस खबर के हवाले से, इस मुलाकात के हवाले से। वो अहम तरीन जो मामलात है वो आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। पहले तो ये समझ लीजिए कि विलियम बर्न्स ने अफगानिस्तान में जब वो हुकूमत के क़याम से पहले, तालिबान हुकूमत के क़याम से पहले वहाँ अफगानिस्तान का दौरा किया। उसके बाद फिर गुज़श्ता दिनों ये इतलात आई कि DGISI बिल्कुल जो है वो काबुल पहुँचे। उन्होंने काबुल में जो है वो अहम तरीन मुलाकातें की जिस पर भारतीय मीडिया की जानिब से अच्छा खासा शोर हुआ और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान जो है वो जो खित्ते के मामलात हैं उसमें जो कई ममालिक हैं उनके मामलात में पाकिस्तान दखल अंदाजी कर रहा है। वहाँ जब DGISI से सवाल भी पूछा गया मुस्तकबिल के हवाले से खित्ते के अफगानिस्तान के, तो DGISI ने यह कहा कि आप हौसला रखिए, डोंट वरी, तमाम चीज़ें जो हैं वो बेहतर होंगी। अच्छा, इस दौरान अजीत डोवल और बाकी जो भारतीय क़यादत है वो भी तरह तरह के भोंडे इल्ज़ामात अस्करी क़यादत जो है वो पाकिस्तान के ऊपर लगाती रही और फिर ये इतलात आई क्योंकि भारत की परेशानी में हद से ज़्यादा इजाफा हो गया था, तो फिर ये इतलात आई कि जो भारतीय CIA चीफ, जो अमरीकी CIA चीफ हैं वो भारत पहुँच गए और भारत ने वहाँ पर जो अस्करी ज़राए के मुताबिक और कानून जो अस्करी माहिरीन हैं उनके मुताबिक वहाँ पर जो अपना जो कज़िया था सारा वो सामने रखा कि जनाब हमारा किरदार था अफगानिस्तान के अंदर वो बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया है आपके जाने के बाद और पाकिस्तान का किरदार खित्ते में बढ़ गया और अफगानिस्तान में हमने बड़ी इन्वेस्टमेंट की थी, सरमाकारी की थी, वो सारी ज़ाया हो गई है। अशरफ गनी छोड़ के चला गया है, वहाँ तालिबान आ गए हैं जो पाकिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात रखते हैं, जो रखना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कह दिया कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, हालांकि भारत पहले जो है वो अशरफ गनी के दौर में सरजमीन इस्तेमाल करता रहे। इस किस्म का मामला था भारत की जानिब से और फिर उनकी जानिब से जनाब इस मामले के ऊपर भी जो है वो चीखो पुकार की गई कि अब जो है वो पाकिस्तान का खित्ते में किरदार जो है वो बढ़ता जा रहा है और तालिबान
طالبان نے جو ہے وہ کشمیر کے اوپر بھی بات کی ہے، طالبان نے جو ہے وہ بھارت کو بھی ایک قسم کی دھمکی دی ہے۔ اس قسم کا انہوں نے جناب اپنا ڈرامہ سا وہاں پہ کریٹ کیا، اور امریکی جو CIA کے سربراہ ہیں انہوں نے یہ یقین دہانی کرائی بھارت کو کہ وہ پاکستان کے ساتھ ان کے جو تعلقات ہیں اس کے مطابق وہ پاکستانی قیادت سے یہ درخواست کرنے کی کوشش کریں گے، انہیں یہ کہنے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کے کردار کو تو سراہتے ہیں لیکن باقی ممالک کے کردار کو بھی دیکھا جائے۔ اس ماحول کے اندر جو ہے وہ CIA کے سربراہ پاکستان پہنچے اور عسکری قیادت سے جناب انہوں نے ملاقات کی، جس ملاقات کی تفصیلات ISPR نے جو ہے وہ جاری کی ہیں، لیکن کچھ اہم ترین عسکری ذرائع کے مطابق، کچھ عسکری امور کے ماہرین کے مطابق امریکی CIA کے سربراہ اس خواہش کے ساتھ پاکستان پہنچے تھے، اور پاکستان کی عسکری قیادت سے انہوں نے اس خواہش کا اظہار بھی کیا کہ افغانستان میں جو ہے معاملہ، کیونکہ اب وہاں پر جو ہے وہ طالبان کی حکومت جو ہے وہ بننے جا رہی ہے، امریکہ کی ان تمام معاملات کے اوپر بڑی گہری نظر ہے، اور پاکستان خطے میں ایک اہم ترین ملک ہے، اور طالبان کے ساتھ پاکستان کی اور پاکستان کی جو موجودہ قیادت ہے اس کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات ہیں، پاکستان ان کے اوپر جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے، پاکستان کے کردار کے تو ہم معترف ہیں، لیکن جو بھارت کی کسی حد تک افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ تھی یا خطے میں جو کردار تھا اس کو جو ہے وہ کم نہ کیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی پاکستان سے اس خواہش کا اظہار لے کر وہ آئے کہ جو ہے وہ افغانستان کے معاملے کے اندر روس کا اور چین کا جو کردار ہے اس کو کم کرنے کے حوالے سے طالبان کے ساتھ جو ہے وہ بات کی جائے، اس خواہش کا اظہار لے کر آئے، اور انہوں نے پاکستان کی عسکری قیادت سے یہ درخواست کی۔ تاہم پاکستان کی عسکری قیادت کی جانب سے واضح انہیں کر دیا گیا، کہا گیا کہ افغانستان ایک خود مختار ملک ہے، اور طالبان جو ہے وہ مکمل طور پر خود مختار اور وہاں کے تمام معاملات جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان کسی ملک کی جو خود مختاری ہے یا اس کے اندرونی معاملات ہیں اس میں ہرگز جو ہے وہ پاکستان مداخلت نہیں کر سکتا۔ ہاں، پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ہے، افغانستان میں بھی وہ وسیع جو پاکستان چاہتا ہے کہ امن کا قیام ہو، کیونکہ اس کے نتیجے میں پاکستان میں بھی جو ہے وہ اس کا ڈائریکٹ اثر ہوتا ہے امن کا قیام، ہمارے یہاں بھی وسیع تر امن کا قیام ممکن ہے، اور ہم اپنے تمام پڑوسیوں کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ جو ہے وہ بہتر تعلقات چاہتے ہیں، اور ماضی میں کئی مرتبہ ہم امریکہ کو ثبوت بھی پیش کر چکے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرتا رہا ہے۔ تو آپ کی یہ جو خواہش ہے کہ بھارت کے جو معاملات ہیں وہ بہتر کرنے کے حوالے سے یا چین اور روس کا کردار کم کرنے کے حوالے سے، تو اس حوالے سے پاکستان جو ہے وہ معذرت خواہ ہے، کیونکہ افغانستان میں اس وقت جو حکومت ہے وہ طالبان کے اوپر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں، نہ وہ کوئی جو ہے وہ ہماری بات کے مطابق چلتے ہیں، ان کی اپنی ایک خارجہ پالیسی ہے، ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، اور دنیا ان کو دیکھ رہی ہے، اور اسی طریقہ کار کے تحت وہ آگے بڑھیں گے، اور ہماری بھی یہ خواہش ہے کہ افغانستان کے اندر جو ہے ایک ایسی حکومت ہو جس میں جو ہے وہ نہ صرف خطے میں وہ بہتر تعلقات رکھے، بلکہ وہاں پر انسانی حقوق کے حوالے سے بھی جو چیزیں ہیں وہ بھی بہتر ہوں۔ تو اس ماحول کے اندر جو ہے وہ ملاقات ہوئی، اور ذرائع کے مطابق ایک اور اہم ترین خواہش اور بڑی خواہش جس کا اظہار جو ہے وہ امریکی قیادت کی جانب سے کیا گیا اس ملاقات کے اندر، جو خواہش وہ لے کر آئے تھے وہ خواہش یہ تھی کہ ایک پہلے بھی ملاقات کی تھی CIA چیف نے، آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان سے اڈے مانگنے کی بات ہوئی تھی، پاکستان کو یہ کہا گیا تھا کہ امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ یہاں پر امریکہ اپنا کچھ نہ کچھ جو سیٹ اپ ہے وہ رکھنا چاہتا ہے، اور اس حوالے سے پاکستان ان کے ساتھ تعاون کرے۔ پاکستان کی عسکری قیادت نے صاف انکار کیا تھا اور کہا تھا کہ ایسا ممکن ہرگز نہیں، اور یہ بھی کہا تھا کہ یہ جو تمام تر معاملات ہیں وہ پاکستان کے جو جمہوری منتخب وزیر اعظم عمران خان وہ دیکھتے ہیں، اور اس قسم کا کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کی جو عسکری قیادت جو ہے وہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ ایسا کوئی بھی جو فیصلہ ہے اور اس قسم کا جو کوئی بھی ڈیسیژن ہے وہ پاکستان کی جو سویلین قیادت ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہیں وہی لیں گے۔ اور ایک مرتبہ پھر اس قسم کی چیزوں کے حوالے سے بھی کچھ ذرائع کے مطابق بات ہوئی کہ امریکہ کے کردار کس حد تک جو ہے وہ خطے کے اندر رکھا جا سکتا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ کس حد تک اس میں تعاون کر سکتا ہے۔ تو عسکری قیادت کی جانب سے ایک مرتبہ پھر انہیں یہی کہا گیا کہ جہاں تک بات ہے پاکستان کی وزیر اعظم عمران خان سے بات کرنے کی، تو معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ سفارتی جو چینلز ہیں وہ آپ اس کے اندر استعمال کیجئے، جو دیگر جو چینل ہے وہ اس کے اندر آپ استعمال کیجئے کہ دونوں ممالک کی جو وزارت خارجہ ہے وہ اس معاملے کے اوپر زیادہ بہتر طریقے سے بات کر سکتی ہے، یا اگر امریکی صدر جو ہے وہ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو پروٹوکول وائز ڈیفینیٹلی وہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان ہے، چیف ایگزیکٹو پاکستان کے، وہ ان سے رابطہ کریں گے۔ ماضی میں کیونکہ ایک دفعہ یہ کوشش کی گئی امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ کی جانب سے، ان کے وزیر خارجہ کی جانب سے، کہ وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے بات کرے، جس کے جواب میں عمران خان نے صاف انکار کیا اور کہا تھا کہ اس پروٹوکول کا خیال رکھا جائے، اور دفتر خارجہ کے ذریعے انہیں بتایا گیا تھا کہ اگر امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ بات کرنا چاہتا ہے تو ہمارے وزیر خارجہ سے بات کرے، اگر امریکہ کی عسکری قیادت بات کرنا چاہتی ہے تو ہماری عسکری قیادت سے بات کرے، مجھ سے اگر کسی نے بات کرنی ہے تو وہ جو ہے وہ امریکی صدر جو بائیڈن ہی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھا سارا سینیریو، جو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ امریکہ کی جو یہ عسکری قیادت ہے، جو امریکہ کی خفیہ ایجنسی کے جو سربراہ ہیں، ان کے سامنے جو ہے وہ یہ سارا
سارا سینیریو رکھا گیا۔ اس ملاقات کے حوالے سے کچھ اور بھی اہم ترین جو تفصیلات ہیں وہ بھی ابھی آنا باقی ہیں، وہ جب آئیں گی تو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور اپڈیٹس آپ کو دیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔